अस्सलाम वालेकुम। बजट की खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ गौहर इशरत और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ शहरियार। नाजरीन, अब ज़ाहिर है बजट आने वाला है, हम सबको मालूम है कि तैयारियां इसकी मुकम्मल हो चुकी हैं ऑलमोस्ट। बस ईद के बाद का इंतज़ार है कि कब बजट आएगा और क्या क्या फ़ैसले लेकर आएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ख़ास तौर पर सैलरीड क्लास के हवाले से इस बार बहुत ज़्यादा बातचीत की जा रही है, क्योंकि हुकूमत की जानिब से भी इसको रिलीफ देने का फ़ैसला किया गया है। अब IMF के ऊपर मुनहसर है कि ये हमारी जो अर्ज़ी है मानी जाती है या नहीं मानी जाती है, इस पर मज़ीद शराइत रखे जाते हैं। तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन अपने नाज़रीन को याद भी दिला दें कि आज सालाना प्लान कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास भी होने जा रहा है। बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास है जिसमें बजट से पहले बड़े अहम अहदाफ को किस तरह से पूरा करना है वो देखा जाएगा, अहम फैसले लिए जाएंगे। इसी वजह से हम देख रहे हैं कि बाकायदा तौर पर इस पर तैयारी शुरू हो चुकी है और अब देखते हैं कि आगे आने वाले दिनों में होता क्या है, बजट कैसा आता है। हमारे साथ हमारे गेस्ट भी मौजूद हैं। आप बिल्कुल गेस्ट भी मौजूद हैं, उसके साथ साथ मेहदी अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ज़रा उनसे गुफ्तगू कर लेते हैं। सर, इस दफ़ा बात की जा रही है बजट की, अगर हम बात कर रहे हैं तो जो सैलरीड क्लास तबका है 5% जो उसके ऊपर टैक्स की शरह बढ़ाई गई थी, उसको 2.5% पर लाने पर हुकूमत की कोशिशें हैं कि ऐसा हो जाए, लेकिन IMF की जानिब से जो कहा जा रहा है वो ये कह रहे हैं फिर इसका मुतबादिल रेवेन्यू दिया जाए। तो क्या समझ रहे हैं कि ये मुतबादिल रेवेन्यू देने में कामयाब होंगे और क्या IMF इस शर्त को या इस अर्जी को मानने के लिए राज़ी हो जाएगा? देखें, सब में पहले तो पाकिस्तान में हमेशा से ये होता रहा है कि टैक्सेस का नेटवर्क ब्रॉडन नहीं हुआ है, टैक्सेस बढ़ते रहे। ये एक बिल्कुल ही अजीब सी स्ट्रैटेजी है। टैक्स का नेटवर्क बढ़ाएं आप, नेटवर्क बढ़ाएंगे तो सैलरीड क्लास की आप टैक्स को कम भी कर सकेंगे। रिटेल सेक्टर है हमारे पास, स्मॉल बिजनेसेस है हमारे पास, परचून की दुकानें हैं हमारे पास। देखिए, प्रॉब्लम ये होती है पॉलिटिकल गवर्नमेंट जब होती है तो वो अपनी पॉपुलैरिटी की कमी आने के डर से वो इक़दामात नहीं लेती कि जी अगली दफ़ा ये वोट नहीं करेंगे, एहतजाज करेंगे, सड़कों पे आ जाएंगे। दुनिया के कौन से मुल्क में हुकूमत टैक्स के बारे में लचक दिखाती? हम तो वो हैं कि घर के बर्तन बेच रहे हैं, खुदा ना करे हर 8-10 साल के बाद हमारी कोई जो भी एसेट्स होते हैं हम उनको बेचते हैं। आज के दौर में, AI के दौर में FBR, देखिए लोगों को टैक्स देने से खौफ नहीं है, लोगों को FBR से खौफ है कि जब FBR का फोन आता है या लेटर आता है तो एक खौफ की लहर दौड़ जाती है। दुनिया के सबसे ज्यादा टैक्स कलेक्शन अमेरिका में होती है, वहां पे IRS है, इंटरनल रेवेन्यू सर्विस, उनके वो अब AI से ऑडिट कर रहे हैं। हम AI से ऑडिट क्यों नहीं करते? हम AI इस्तेमाल करें और जो इंडिविजुअल्स हैं, बिजनेसेस हैं, उसमें नॉन बायस तरीके से हम सारी उस बिजनेसेस की ऑडिट करें और ये कहें कि भाई आप इतना वो करते हैं या हम आपको इतना वो करते हैं। जो हो सकता है, मौजूद नहीं है, हमें करना है। देखिए, हर साल बजट आता है, ये मेरा 15वां साल है पाकिस्तान में। जब से मैं टीवी पे हर साल जाता हूँ हमेशा यही चीखता हूँ कि रिफॉर्म्स लेकर आए। इस बजट में क्या रिफॉर्म्स आई? पिछले बजट में क्या रिफॉर्म्स आई? हम नंबर से खेलते रहते हैं कि इस चीज को बढ़ा दे, इस चीज को कम कर दे, यहाँ पे ज्यादा खर्चा कर दे, वहां पे कम खर्चा कर दे। हम रिफॉर्म्स क्यों नहीं लेकर आते? हमें टैक्सेशन में रिफॉर्म्स लेकर आनी है, हमें एक्सपोर्ट पॉलिसी में रिफॉर्म लेकर आनी है, हमें इंडिजिनस इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए रिफॉर्म लेकर आनी है। दुनिया का कोई मुल्क ग्रो नहीं हो सकता जब तक उसकी अंदरूनी इकोनॉमी जो है वो ग्रो ना हो। हम हमेशा इंपोर्ट डिपेंडेंट आउटपुट इकोनॉमी रहे हैं कि हम कोई चीज़ इंपोर्ट करते हैं, उसको सप्लाई चेन में चीज़ को बढ़ाते हैं, इनहांस करते हैं, या लोकली कंज्यूम कर देते हैं या एक्सपोर्ट कर देते हैं। आज तक मैंने पाकिस्तान में 5 ईयर इकोनॉमिक पॉलिसी नहीं देखी। दुनिया के ममालिक में 30-30 साल की इकोनॉमिक पॉलिसीज होती है। आप 5, 10, 15 साल की इकोनॉमिक पॉलिसी बनाएं, उसकी 70% चीजों को असेंबली से रेटिफाई करवा लें कि अगला आने वाला जो है वो 70% चीजें इसकी नहीं चेंज कर सकता। आप इतने ही ज़हीन हैं तो 30% में चेंज करके और उसको बेहतर कर लें जो अगली हुकूमत आएगी। असल चीज है एडहॉकिज्म।
बिल्कुल। एक पॉलिसी बनती है, वो एकदम एक SRO आता है, वो पॉलिसी 2 महीने के लिए सस्पेंड हो जाती है। हर चीज की जा सकती है कि दुनिया के ममालिक में हर चीज हो रही है। मैं कोई ऐसी बात नहीं कर रहा कि जो अनहोनी हो, जो हो सकता है, जो हो चुका है और जिनके तरीक़ेकार मौजूद है दुनिया में करने के। AI से टैक्स कलेक्ट करें, पूरी जर्मनी में हो रहा है, इंग्लैंड में हो रहा है, अमेरिका में हो रहा है, चाइना में हो रहा है, हर जगह हो रहा है ये चीज़। वही बात है कि जदीद टेक्नोलॉजी से जो है वो उसका इस्तेमाल बड़ा इम्पॉर्टेंट हो गया है। अली फरीद साहब, आप समझते हैं एक ये रिफॉर्म भी शामिल की गई है कि 10,000 की ट्रांजैक्शन की जो हद है उसको जो है वो बरकरार रखना बड़ा ज़रूरी है, लेकिन मीर मोहम्मद साहब आपसे भी मैं ये जानना चाहूँगी कि ये जो एक ट्रांजैक्शन की हद है, एक रिफॉर्म लाई गई है कि 10,000 की हद को बरकरार रखा जाए, ब्लैक इकोनॉमी को रोकना बड़ा इम्पॉर्टेंट है। 10,000 या 10 लाख? 10 लाख सर, सॉरी 10 लाख की, लेकिन ब्लैक इकोनॉमी को रोकना बड़ा इम्पॉर्टेंट है, लेकिन छोटे ताजिर के लिए ये एक ज़्यादती नहीं होगी उसके साथ? देखिए 10 लाख सबसे पहले तो जी यहाँ हम यहाँ ज्यादतियों की बातें छोड़ दें। जो असल चीज़ है कि हमारी इनफॉर्मल इकोनॉमी जो है, ब्लैक इकोनॉमी जो है, मेरे ख्याल में 150-200% ज़्यादा है हमारी डिक्लेयर्ड GDP से। आप 1 लाख रुपए सुबह लेकर निकलें और उसको खर्च करें, आपको 30,000 से ज़्यादा की असली रसीदें नहीं मिलेंगी। तंदूर वाले के पास जाए कोई रसीद मिलेगी आपको, पंक्चर लगवाने जाए कोई रसीद मिलेगी आपको, छोले खा ले कोई रसीद मिलेगी आपको। एक आम आदमी की जिंदगी बता रहा हूँ मैं, एलिट की जिंदगी नहीं बता रहा। इस मुल्क में आम आदमी जो पैसा खर्च करता है वो तो इकोनॉमी के अंदर आता ही नहीं है। और अगर 10 लाख रुपए की लिमिट है, मेरे लिहाज से बिल्कुल सही है। 10 लाख रुपए से ज्यादा आप क्या खर्च करेंगे अगर कहीं जा रहे हैं? सही। अच्छा सर, अभी थोड़ी देर पहले आप गुफ्तगू कर रहे थे ये कि पॉलिसीज़ के हवाले से कि हमारा प्लान ही इतना शॉर्ट टर्म होता है, लेकिन बड़ी माजरत के साथ हमें ये कहना पड़ता है कि जो हमारे यहाँ पॉलिसी मेकर्स हैं वो अपनी ही मुद्दतों को पूरा नहीं कर पाते। 5 साल हुकूमतें पूरी नहीं हो पाती हैं, तो कैसे वो 10 साल का, 12 साल का या 15 साल का मौशी प्लान दे सकते हैं? और अगर बिलफर्ज दे भी दें तो उनके बाद आने वाले फिर उसको ख़त्म कर देते हैं, नए सिरे से शुरू हो जाता है काम। उसी का तो मैंने हल दिया आपको, ये सोची कि तो मैंने हल दिया। अगर वो पहले 3 महीने में 10 साल का इकोनॉमिक प्लान दे और उस प्लान का 70% जो चीजें बेसिक है, जो चेंज नहीं होनी चाहिए अगली हुकूमत में भी, उसको दे 2/3 से रेटिफाई करवा ले असेंबली से कि ये 60% चीजें इस प्लान की नहीं चेंज हो सकती। सही। तो अगली आने वाली हुकूमत भी जो मेजर 60% चीजें हैं जो आवाम के लिए जिसमें बेहतरी है वो चेंजेस नहीं ला सकते। ये करना पड़ेगा हमें। वो भले 2 साल के लिए रहे, 3 साल के लिए रहे या 8वें महीने फारिग हो जाए, दैट इज नॉट द पॉइंट। पहले प्लान बनाए और उसको रेटिफाई कराए। हम प्लान ही नहीं बनाते। आपने आज तक देखा है कि पाकिस्तान में कोई 78 इयर्स हो गए हैं विदाउट एन इकोनॉमिक प्लान। कोई मिनिस्टर साहब आ जाते हैं, कहते हैं 2045 में 70 साल के वो खुद हैं, अल्लाह उन्हें हयात दे, नाम नहीं लूंगा, 2045 में हमारी इकोनॉमी 1 ट्रिलियन की हो जाएगी। भाई ना 2045 में आप होंगे, ना मैं होऊंगा, ना 70 साल की उम्र के दूसरे वाले होंगे। अगले 5 साल में क्या होगा वो बताएं और उसको बैकवर्डली हर साल के लिए ब्रेक डाउन करें। बताएं कि अगले 6 महीने में ये होगा। एक वेबसाइट क्रिएट करें जहां वादों को आवाम पूरा होते देखे कि अगर हेल्थ केयर में 70 अरब रुपए लगाए गए हैं तो उसकी ट्रांसपेरेंसी के लिए उस वेबसाइट के ऊपर ब्लॉकचेन के ऊपर बना दे। ब्लॉकचेन के ऊपर तो कोई एडिटिंग हो ही नहीं सकती, ब्लॉकचेन के ऊपर तो कोई नंबर की फजिंग हो ही नहीं सकती। ब्लॉकचेन के ऊपर बनाकर वो खर्चे डालना शुरू करें, दिखाएं हमें, ताकि हमें अच्छा लगे कि यार हमारे टैक्स के पैसे सही जगह खर्च हो रहे हैं। अगर करने की नीयत हो तो 6000 तरीक़ेकार हैं करने के अच्छे काम के। जब करने की नीयत ही नहीं है और स्टेटस को चल रहा है कि जैसे चल रहा है वैसे चलने दो, तो वो तो एक बेसिम्त किश्ती है जो लहरों की बुनियाद पे चल रही है। सही।
ٹھیک ہے، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ساری باتیں ہوتی ہیں نیتوں کے حوالے سے. اگر نیت ہو کرنے کی تو پھر 6,000 10,000 طریقے ہیں کرنے کے, اور عوام کو ریلیف بھی دیا جا سکتا ہے, اور جو ترقی ہے اس کو بھی مزید آگے بڑھایا جا سکتا ہے. معیشت کو اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں معروف کاروباری شخصیت اور معیشت کے ایکسپرٹ ہیں عارف حبیب صاحب, ان کو ویلکم کریں گے. سر بہت شکریہ بول نیوز کے لیے وقت نکالنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائے گا کہ واٹ ڈو یو تھنک کہ موجودہ بجٹ کے اندر بھی ہمیں کیا IMF کے جو اثرات ہیں, ان کی شرائط کے جو اثرات ہیں وہ دیکھنے کو مل سکتے ہیں, یا جو پچھلا سال ہے اگر اس کو ریلیٹ کریں تو کمی آ سکتی ہے؟ اس پہ پہلے بات کیجیے گا, پھر آگے بات کرتے ہیں. سال میں بھی کم ہوا ہے, اور بجٹ ڈیفیسٹ آئی تھنک نئے سال میں بھی, نئے مالی سال میں بھی کمی جو ہے وہ پروجیکٹڈ ہوگا. جو وہاں تو جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جو ہے وہ گنجائش ہوگی, لیکن جو پرائمری ڈیفیسٹ ہے, پرائمری سرپلس ہے, وہ ٹارگیٹ آئی تھنک ذرا چیلنجنگ رہے گا, کیونکہ وہاں پہ وہ FBR کے ریونیو جو ہے وہ زیادہ کاؤنٹ ہوتے ہیں, اور وہاں جو ہے وہ بہت زیادہ آئی تھنک کریٹیکل ہے کہ وہ ٹارگیٹ جو ہے وہ پاکستان کو کیا ملتا ہے IMF کی طرف سے, یا پاکستان IMF کے ساتھ اس کو کس طرح نیگوشیٹ کرتا ہے. تو اس کو اگر وہ فیوریبلی نیگوشیٹ کریں گے تو پھر گورنمنٹ کے پاس یہ کوشن نکلے گا کہ یہ اسپیس کو بہتر طریقے سے وہ استعمال کر سکیں. فار ایگزامپل سیلریڈ کلاس پہ جو ہے وہ ٹیکس کم کرنے کی بات ہے, وہ کمٹمنٹ ہے, مجھے لگتا ہے کہ وہ تو ان کو کرنا ہی ہے. پھر اس کے بعد سپر ٹیکس میں کمی کی جو ہے وہ بھی آئی تھنک وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ان کو اسپیس ملے, تو اس میں بھی جو ہے وہ یہ کمی کریں. دوسری جگہوں پہ وہ ریفارمز کی کوشش کریں گے کہ جہاں جو ہے اس کو اکنامی کو زیادہ ڈیجیٹائز کیا جائے اور کیش کی جو ہے وہ ٹرانزیکشنز کو ڈسکریج کیا جائے. تو وہاں کچھ ممکن ہے کہ اقدامات جو ہے وہ لی جائے. پھر دوسری جو لیکیجز ہیں, جہاں ایبیوزز چل رہی ہیں کسٹم کے لیول پہ, یہ فاٹا پاٹا کے ایشوز ہیں کہ جہاں اس ایگزمپشن کو جو ہے مس یوز کیا جاتا ہے کہ مال اس کے نام پہ منگوایا جاتا ہے لیکن وہ بیچ رہا ہوتے ہیں پاکستان کے اندر, تو اس سے گورنمنٹ کے ریونیوز بہت زیادہ جو ہے وہ ایڈورسلی افیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس میں مجھے ریفارمز لگتی ہیں, اس میں لگتا ہے کہ سیلس ٹیکس جو ہے وہ ان پہ ایگزمپشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور تو یوں جو ہے وہ کچھ جگہوں سے وہ کوشش کریں گے کہ اپنے ریسورسز کو جو ہے وہ بڑھائیں, لیکن سبسٹینشلی اگر وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر جو ہے وہ نئی انویسٹمنٹس ہو, انویسٹمنٹ باہر سے اٹریکٹ ہو, تو پھر ان کو سپر ٹیکس جو ہے وہ آئی تھنک ودرا کرنا پڑے گا, یا ایٹ لیسٹ کم کرنا پڑے گا. اور اگر وہ ودرا بھی 2-3 سال کی انسٹالمنٹ بھی کریں گے تب بھی آئی بلیو کہ انویسٹرز کو ایکسیپٹیبل ہو سکے گا. اچھا عارف حبیب صاحب, آپ نے انویسٹمنٹ کا ذکر کیا ہے جو کہ بڑا امپورٹنٹ ہے. غیر ملکی سرمایہ کاری بہت امپورٹنٹ ہے, اور سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہونا بہت ضروری ہے. موجودہ بجٹ میں آپ سمجھتے ہیں, اس پہ ضرور بریفلی کامنٹ کیجیے گا, کہ ایسا ماحول ہے, ایسے اقدامات ہیں کہ ان کا اعتماد بحال ہو پائے گا غیر ملکی سرمایہ کاروں کا بھی اور سرمایہ کاری کا بھی؟ دیکھیے اس وقت جو ہے نئی انویسٹمنٹ کے لیے 3 بڑے فیکٹر ایسے تھے کہ جو اس کو جو ہے ڈسکریج کرتے تھے. ایک تو یہ تھا کہ ہائی انٹرسٹ ریٹ پاکستان میں جو 22% چلا گیا تھا, اب وہ نیچے آ گیا 11% ہے. 11% بھی ہائی سائڈ پہ ہے, اس میں مزید کمی درکار ہے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں کمی ہونی چاہیے. دوسرا جو ہمارے لیے سب سے بڑا پرابلم ہے وہ انرجی کی کاسٹ ہے. انرجی کی کاسٹ ریجن میں پاکستان میں سب سے زیادہ ہائی ہے, تو اس میں کمی کی ضرورت ہے. کچھ کمی اناؤنس ہوئی ہے, لیکن اس میں سمجھتا ہوں کہ مزید کمی درکار ہے, اور اس کو 9 سینٹ کے قریب جو ہے لانا. اس کا مطلب 26-27 روپے پر یونٹ جو ہے, جو ابھی 32 روپے ہے, اس کو لانا جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ اور ضروری ہوگا. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اس کاؤنٹ پہ پرٹیکولرلی تھوڑی سی جو ڈیمانڈ بڑھی ہے انرجی کی, اس کی وجہ سے, اور کچھ جو ہے پیٹرولیم پروڈکٹس کی پرائسز بڑھی ہیں, تو فیول کی پرائس کم ہونے کی وجہ سے بھی وہاں کشن پیدا ہوگا. تو اس کو انشور کیا جائے کہ وہ سارا پاس آن ہو. تیسرا سب سے بڑا جو فیکٹر ہے کہ جو انویسٹرز کو ڈسکریج کرتا ہے وہ ہائی ٹیکسیشن ریٹس ہیں, کیونکہ پاکستان میں 29% کارپوریٹ ٹیکس ہے, اور پھر 10% جو ہے وہ سپر ٹیکس ہے, پھر وہ ڈویڈنڈ ٹیکس وغیرہ تو بہرحال وہ ہیں.
تو وہ ہائی سائڈ پہ ہیں. تو جب ریجن سے ہم کمپیئر کرتے ہیں تو اس طرح ہم انکمپیٹیٹیو ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ سپر ٹیکس کو کم کرے, تب جا کے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں لوگ انویسٹمنٹ کی طرف دیکھیں گے, اور جہاں مختلف سیکٹرز میں اگر ان کو مواقع نظر آئیں گے تو وہ پھر انویسٹمنٹ کرنا پسند کریں گے. صحیح. اچھا سر, ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ ہر بار بجٹ سے پہلے یہ بات ہوتی ہے ٹیکس نیٹ کے حوالے سے, لیکن اس کے بعد اس پر کوئی اقدامات نہیں کیے جاتے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ جو لوگ ٹیکس نیٹ میں ہو سکتے ہیں, جن کو ہونا چاہیے, ان کو لانے کے لیے حکومت کی جانب سے کس طرح کے اقدامات اٹھائے جانے چاہیے تاکہ جو عام آدمی ہے, خاص طور پہ سیلریڈ کلاس کی بات کی جائے, تو ان پر جو ٹیکس کا ایک بہت بڑا بوجھ ہے وہ کسی حد تک کم ہو سکے؟ آئی تھنک ایک بنیادی اصول تو یہ ہونا چاہیے, جہاں بھی انکم ہے وہاں جو ہے وہ ٹیکس ہونا چاہیے. تو اب انہوں نے اس سال جو ہے وہ بل پاس ہوئے ہیں, اور جو ایگریکلچر جو ہے وہ ٹیکس ایگزم تھا, اب وہ بھی ٹیکس کے اس میں جو ہے 1 جولائی سے کام کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ جہاں بھی ٹیکس جو ہے وہ لاگو ہے اور جس کا قانون بنا ہوا ہے اس سے ٹیکس جو ہے وہ ڈیو ٹیکس جو ہے ان سے ریکور کیا جائے. تو اس کے لیے بھی آئی بلیو کہ یہ بجٹ کے اندر فردر اقدامات ہوں گے, اور اس سے زیادہ پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے, اور پولیٹیکل ول دکھا کے اس کی جو بھی ٹیکسیشن لا ہیں ان کو انفورس کریں, اور ٹیکس کی جو ہے وہ پراپر ریکوری جو ہے وہ ہو سکے. تو یہ جو ٹیکس زیادہ دیتے ہیں یا جو ٹیکس دیتے ہیں ان کا بھی یہ گلا ہوتا ہے کہ جو لوگ ٹیکس دے رہے ہیں انہیں پر آپ زیادہ ٹیکس لاد دیتے ہیں, اور جو نہیں دیتے ان کو آپ جو ہے کوئی خاطر خواہ اکاؤنٹیبل نہیں بناتے. جی, بل کی بہت ضرورت ہے. عارف حبیب صاحب, اسٹاک مارکیٹ کی بات کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے. اسٹاک مارکیٹ کا رجحان ہم دیکھتے رہتے ہیں, بدلتا رہتا ہے, لیکن جو موجودہ بجٹ ہے لانگ رن میں بھی اور شارٹ رن میں بھی اسٹاک مارکیٹ پر کیسے اثرات ڈالے گا؟ آئی تھنک اسٹاک مارکیٹ نے تو بہت اچھا پرفارم کیا ہے پچھلے جو ہے وہ 1.5-2 سال میں, اور اس اچھی پرفارمنس کی وجہ یہ تھی کہ ہم نے میکرو اکنامک اسٹیبلٹی حاصل کی. IMF پروگرام کے ساتھ جو ہے وہ ساری ان کی جو بھی شرائط تھی ان کو پورا کرتے ہوئے, اور اس کی وجہ سے جو ہے اچھے نتائج آئے, اور ہمیں جو میکرو اکنامک اسٹیبلٹی حاصل ہوئی ہے. اس میں فردر جو ہے گورنمنٹ جو ہے وہ اس کورس پہ رہے, اور اس کو کورس پہ رہتے ہوئے یہ میکٹرس میں کچھ انسینٹیوز جو ہے ان کی ضرورت ہے. فار ایگزامپل میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو کنسٹرکشن ہے, SME سیکٹر ہے, IT سیکٹر ہے, ایگریکلچر سیکٹر ہے, ان کے اوپر فوکس کی ضرورت ہے, اور وہاں کوشش کی جائے کہ ایکٹیویٹی بڑھا کے ان کو ہمارا جو گروتھ ریٹ جو ہے بیٹر گروتھ ریٹ جو ہے وہ اچیو ہو, اور ان کے ایکٹیو ہونے سے گورنمنٹ کے ریونیو بھی بڑھیں گے, اور لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع بھی جو ہے وہ زیادہ حاصل ہو سکیں گے. صحیح. اچھا سر, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے پاکستان کی معیشت میں, خاص طور پہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے, یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, سو اس میں اوورسیز کو نہیں بلایا جا سکتا. تو ان کی جانب سے اس بار جو ایک آواز آ رہی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اوورسیز پالیسیز ہیں اس کے ٹیکس میں نرمی کی جائے, اس کو مزید نہ بڑھایا جائے, جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ ماضی میں اس طرح سے ہوتا ہے. سمجھتے ہیں کہ اوورسیز کے لیے اس دفعہ گورنمنٹ کی جانب سے کچھ کیا جائے گا, کیونکہ اس بار تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ کافی مطمئن ہے اوورسیز کے ساتھ. جی, آئی تھنک انہوں نے کچھ اور بھی جو مشکلات تھی ان کی وہ ریزالو کی ہیں انہوں نے, اور آئی تھنک ان کا سب سے جو بڑی جو ہے وہ ڈیمانڈ رہتی ہے کہ وہ یہاں جو انویسٹمنٹ کرتے ہیں, پرٹیکولرلی وہ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں, اس کی بعض اوقات سیکیورٹی کے معاملات ہوتے ہیں. اس سیکیورٹی کے لیے حکومت جو ہے وہ انشور کرے کہ وہ ان کو جو ہے آسانی سے حاصل ہو سکے. تو اسی لیے ہم نے دیکھا ہے کہ وہ مطمئن ہیں, سیٹسفائڈ ہیں, اسی وجہ سے ہماری ریمیٹنسز میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کو انویسٹمنٹ اپورچونیٹیز دکھانے کی ضرورت ہے. اب بھی وہ اپنے عزیزوں کو ریمیٹنسز تو بھیج رہے ہیں, لیکن انویسٹمنٹ کے لیے خاطر خواہ پیسے نہیں بھیج رہے. ان کو مزید اس طرف راغب کرنا چاہیے, اور وہ اگر پاکستان میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ کرنا شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ ہمارے حالات جو ہے وہ کافی بہتر ہو جائیں گے, پرٹیکولرلی
करंट अकाउंट डेफिसिट के नज़रिए में। उम्मीद है कि हालात बेहतर हो जाए, लेकिन आप इस नज़रिए को किस तरह से देखते हैं? हमेशा कहा जाता है कि जो बजट आने वाला है, वो जो एलीट क्लास है वो फ्रेंडली बजट है, लेकिन हमेशा से मिडिल क्लास तबके को सरप्रेस किया जाता है, नज़रअंदाज किया जाता है। इस बार कहा जा रहा है कि नहीं, रिलीफ है। तो इसको आसान अल्फाज में अगर सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए बता सकें। जी, आई थिंक इसमें जो सबसे ज़्यादा लोगों की एक्सपेक्टेशन है और वो सैलरी क्लास की है कि उनके टैक्सेस लास्ट ईयर जो है वो बढ़ा दिए गए थे, और वो इन्फ्लेशन को भी उनको जो है वो भुगतना पड़ा, और फिर ये टैक्स के बढ़ने से जो है इनके पास फिर डिस्पोजेबल इनकम जो है वो कम हो गई, तो वो उनकी तरफ से बहुत शिकायत रही है। तो इस दफ़ा ये इंडिकेशंस हैं, और आई थिंक वो राइट तरीका भी होगा कि उनको रिलीफ दिया जाए और उनके टैक्स रेट जो है वो कम किए जाए, ताकि जो है वो उनकी अपनी जो इस पुराना जो इन्फ्लेशन हो गया था उस इन्फ्लेशन को जो है वो डील करने में उनके लिए जो है वो आसानी हो। दूसरी आई थिंक जो हमारे यहाँ यूटिलिटीज़ हैं, मुझे नहीं लगता कि यूटिलिटीज़ की प्राइसेस में कोई इजाफा होगा। अच्छा। तो वो इजाफा ना हो, और इन्फ्लेशन तो ऑलरेडी अब नीचे कम आ गया है, तो ये सारे अगर चीज़ें के टैक्सेस सैलरी क्लास पे कम हो जाए और यूटिलिटीज़ की प्राइस जो है वो ना बढ़े और इन्फ्लेशन जो है वो इस काबू में रहे, तो फिर आम लोगों के लिए जो है वो ये अपना रोज़गार ज़िंदगी जो है वो आसान हो जाएगा। सर, आईटी इंडस्ट्री पे मौजूदा हुकूमत बहुत काम कर रही है। हम देखते हैं कि शज़ा फातिमा की जानिब से हर दूसरे दिन एक बड़ा बयान जारी किया जाता है। फिर अभी हाल ही में हमने देखा बिटकॉइंस के हवाले से बहुत बड़ा एक पाकिस्तान की जानिब से अचीवमेंट थी ये जो की गई है, पूरा इंटरनेशनली दुनिया की नज़रें इसके ऊपर हैं। क्या समझ रहे हैं कि जो आईटी की इंडस्ट्री है उसकी फलाह के लिए मज़ीद क्या काम किया जा सकता है? इक़दाम कौन कौन से ऐसे ज़रूरी हैं जो अभी तक नहीं उठाए गए लेकिन उठाए जा सकते हैं? आई थिंक इसमें एक तो सबसे पहले लोगों की एजुकेशन का इंतज़ाम किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसमें मीडिया का भी बहुत अहम रोल है। सबको ये जो मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट्स हैं उन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में आगाही पैदा करना लोगों में, और उनको जो है वो बताना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को राग़िब करना कि वो जो है डिजिटाइज जो है वो पेमेंट्स को अडॉप्ट करें, और उससे ये है कि प्रॉपर ट्रांजेक्शन्स का रिकॉर्ड भी बनेगा और आसानी भी पैदा होगी, और ये कैश इन सर्कुलेशन जो है उसमें कमी आएगी, तो वो भी अल्टीमेटली फिर इन्फ्लेशन को ईज ऑफ करने में जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा होगा। तो आई बिलीव ये इक़दाम हैं जो, और फिर हमारी जो आबादी इतनी बड़ी आबादी है उनकी आईटी एजुकेशन का इंतजाम किए जाए, ताकि वो इंटरनेशनल मार्केट में अपनी सर्विसेज को बेच कर जो है मुल्क के लिए जो है ग्राहक दर फॉरेन एक्सचेंज कमा सकें। सर, आरिफ हबीब साहब, टैक्स अहदाफ को बढ़ाने की तजवीज़ भी शामिल है। आप समझते हैं मौजूदा सूरत-हाल को देखते हुए जब ये IMF का मुतालबा है और टैक्स भी बढ़ाने हैं, तो आवाम का जो एतमाद है वो बहाल वाकई हो सकेगा? जी, आई थिंक जो चूँकि अब वो प्रेशर जो आज से 2 साल पहले हमारी मईशत पे था वो अब काफ़ी कम हो गया है, तो उस कम प्रेशर की बनिस्बत जो कुछ मराहत दी जाए और कोशिश ये की जाए कि हमारी जो एक्टिविटी बढ़े, हमारा कारोबारी एक्टिविटी बढ़े, जो जहाँ जो है वहाँ ओवर कैपेसिटी हमारे पास अवेलेबल है या आइडियल कैपेसिटीज़ मौजूद हैं, जिसमें ये टेक्सटाइल, सीमेंट, स्टील, आपके जो है वो टाइल्स, केबल्स एक्सेट्रा, ये सब ऐसे सेक्टर्स हैं कि जहाँ आइडियल कैपेसिटीज़ मौजूद हैं, उसमें कोई नई इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं होगी, और उसमें ऐसी पॉलिसीज़ लाएँ कि इनकी कैपेसिटीज़ जो है वो फुली यूटिलाइज हों। वो फुली यूटिलाइज होंगी तो गवर्नमेंट को रेवेन्यू भी बेहतर मिलेगा और लोगों को रोज़गार के भी मौके भी जो है वो बढ़ेंगे, और हमारी इकोनॉमी में ग्रोथ भी जो है
وہ حاصل ہو سکے گی. سر عام آدمی کو ریلیف دینے کی باتیں کی جاتی ہیں, مہنگائی کم ہو گئی ہے, اچھے اشاریے مل رہے ہیں, یہ سب کچھ پیپر کی حد تک تو نظر آتا ہے, لیکن اگر ہم یوں نکل کے عوام سے سروے کرتے ہیں تو ان کی پریشانی ابھی بھی اپنی جگہ پر ہے. سو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا وجہ ایسی ہے؟ مڈل مین کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے جس پر مریم نواز صاحبہ بہت بار بات کر چکی ہیں. اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ اس کو دیکھا جائے گا. سو اب کیا سمجھتے ہیں کہ وہ شرح جو اتنی حد تک کم ہو چکی ہے, عام آدمی تک اس کے اثرات, اس کے ثمرات آخر کب پہنچنا شروع ہوں گے؟ دیکھیں, عام آدمی کے لیے جو انفلیشن پرانا بڑھ گیا تھا, جو مہنگائی بڑھ گئی تھی, وہ مہنگائی تو اب وہ واپس جو ہے نیچے آنا مشکل ہے. صرف اس کی فردر انکریز کا ریٹ جو ہے وہ کم ہو گیا, فردر اضافہ جو ہے وہ ہونا بند ہو گیا یا کم ہو گیا ہے. تو وہ چیز جو ہے تو ہوگی, لیکن اس جو مہنگائی ہو چکی ہے اس کو ڈیل کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ لوگوں کے روزگار میں اضافہ ہو. لوگوں کے لیے جب جو ہے وہ ان کی مانگ بڑھے گی, ہیومن ریسورس کی مانگ بڑھے گی, تو پھر ویجز بھی بڑھیں گے اور زیادہ مواقع لوگوں کو حاصل ہوں گے, تو جو بے روزگاری ہے اس میں بھی جو ہے کمی واقع ہوگی. اور پھر اس میں ظاہر ہے جو ہمارے بچے ہیں, جو پڑھے لکھے بچے ہیں, بچیاں ہیں, ان کے لیے جو ہے وہ روزگار کے مواقع کے اقدامات کرنے چاہیے کہ ان کو جو ہے اچھا روزگار جو ہے ملے اور ان کو اچھی جو ہے ویجز ملے, اچھے کمپنسیشن ملے, اچھی سیلریز ملے, تب جا کے وہ یہ ان کے مشکلات میں کمی آ سکے گی. بالکل, اچھی اجرت ملنا بڑا امپورٹنٹ ہے. بہت اہم بات کی عارف صاحب آپ نے, لیکن ہم بات کر رہے ہیں اس وقت ہے بجٹ کی ریفارمز کی. بجٹ اور بجٹ کی ریفارمز تو اپنی جگہ ٹھیک ہیں, لیکن جو بلیک اکانومی ہے, جو بلیک منی ہے, اس کو روکنا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ آئی تھنک وہ ڈیزائربل ہے, لیکن اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہماری اکنامک ایکٹیویٹی بڑھنا زیادہ پہلی پرائرٹی ہونی چاہیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس چیز کو انشور کرنا چاہیے کہ یہ کیش اکنامی میں جو ہے وہ حد الامکان کمی حاصل ہو. لیکن اس کو ہم کمی کر کے اگر اپنی ایکٹیویٹی کو, بزنس ایکٹیویٹی کو اگر ہم ہیمپر کرتے ہیں تو وہ اتنا ڈیزائربل نہیں ہے. تو پہلی پرائرٹی ہونی چاہیے کہ ایکٹیویٹی بڑھے, اور وہ کاروبار بڑھے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ایسے انسینٹیو دیے جانے چاہیے کہ لوگ جو ہے وہ کیش ڈیلنگ سے اجتناب کریں, اور پھر یہ ڈاکیومنٹڈ زیادہ سے زیادہ ٹرانزیکشنس اکنامی میں ہوں. ٹھیک ہے. اچھا سر, موجودہ حکومت جتنی بھی بات کر رہی ہے عوام کو ریلیف دینے کے لیے, سیلریڈ کلاس کے حوالے سے, عام آدمی کے لیے, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی جانب سے فوراً متبادل کی شرط لگا دی جاتی ہے. کہا جاتا ہے کہ متبادل ریونیوز کا آپ ہمیں پھر کیا دیں گے اگر ہم اس سیکٹر میں آپ کی بات مانتے ہیں. سو آپ کیا سمجھتے ہیں اتنے متبادل ریونیوز ہم دے سکیں گے؟ اور ابھی حالیہ دنوں میں رپورٹ یہ بھی آئی تھی کہ جو گورنمنٹ کی جانب سے ریونیو دیا گیا تھا, جو ایک پورا ایک بنا کے پلان دیا گیا تھا, اس پر آئی ایم ایف مطمئن نہیں ہو سکا ہے. سو آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والا جو بجٹ ہے وہ واقعی میں عوام کو کوئی ریلیف دینے جا رہا ہے, یا ایک بار پھر ہم اس میں اثرات دیکھیں گے آئی ایم ایف کے؟ نہیں, آئی بلیو آئی ایم ایف تو مطمئن ہے, اسی وجہ سے آپ کو جو انسٹالمنٹ ہیں وہ ساری مل رہی ہیں ٹائملی بیسس پر. تو پاکستان تو جو ہے وہ ساری ان کی جو بھی کمٹمنٹ ہے اس کو کمپلائی کر رہا ہے. لیکن آئی ایم ایف کی میری نظر میں دو بڑے جو ہے وہ ان کی شرائط ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ آپ بجٹ ڈیفیسٹ کنٹرول میں رکھیں, اور دوسرا جو ہے وہ پرائمری سرپلس کا ٹارگیٹ ہوتا ہے. پرائمری سرپلس یہ ہے کہ آپ کی جو ریونیوز ہیں, ایف بی آر کے ریونیوز مائنس آپ کے جاری اخراجات, وہ اس میں سرپلس ہونا چاہیے. اور جو آپ کا مارک اپ کاسٹ ہے, وہ مارک اپ کاسٹ جو ہے وہ اس میں سے الگ ہو جاتی ہے. تو اس کو وہ جو ہے وہ ٹارگیٹ رکھتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے خرچوں کو بھی آپ کو کنٹرول میں رکھنا ہے, اور آپ کو جو ہے وہ آپ کی جو ایف بی آر ریونیو کو بھی جو ہے آمدنی کو بھی جو ہے وہ اس ٹارگیٹ کے ذریعے میٹ کرنا ہے. تو اس کا وہ چیز جو ہے اس میں پھر جو بھی آپ اگر کہیں مراد دینا چاہتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اس مراد کے لیے جو ریونیو چاہیے اس پرائمری سرپلس کو حاصل کرنے کے لیے, وہ بھی ساتھ ساتھ ہونا چاہیے. آپ یہ نہیں کر سکتے آپ یہ سمجھ کے کہ ہم اپنی جیب سے پیسے جیب سے تو نہیں دے رہے, آپ نقصان کر کے دے رہے ہیں. تو ان کی یہ شرط ہوتی ہے جس کو پورا. لیکن پاکستان نے الحمدللہ ہیز ڈن ویل.
اور اس میں جو IMF کی جو کنڈیشنلٹیز کو انہوں نے لارجلی جو ہے وہ میٹ کیا ہے. آئی بلیو یہ اگلے بجٹ میں بھی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بجٹ بنانا کوئی اتنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا. صرف ضرورت اتنا یہ ہے کہ مراد جو ہے لوگوں کو جو ایکسپیکٹیشن ہے وہ ایکسپیکٹیشن کے مطابق مراد گورنمنٹ دے پاتی ہے یا نہیں دے پاتی. بالکل سر, بالکل دعا تو ہماری بھی یہی ہے کہ ایکسپیکٹیشن پہ پورا اترے. موجودہ جو حکومت ہے وہ دعوے تو بہت کر رہی ہے, ظاہر کام بھی ان کی جانب سے بہت کیا جا رہا ہے. سر لاسٹ ہی جاننا چاہوں گی, اب کیا سمجھ رہے ہیں نیا کوئی بیل آؤٹ پیکج ملنے کا امکان ہے حکومت کو, یا آگے آنے والے دنوں میں IMF کی جانب سے مزید کسی قسم کی کڑی شرائط رکھی جا سکتی ہیں؟ نہیں, آئی تھنک اس وقت تو کوئی, ہم تو آلریڈی IMF پروگرام میں ہیں, اور اس پروگرام کو اگر ہم پورا کر لیتے ہیں تو پھر یہ انشور کرے گا کہ آپ جو ہے وہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ پہ جو ہے وہ کمفرٹیبل رہیں. تو اب تو بجٹ بھی, اب تو ہمارے ریزروس بھی, فارن کرنسی ریزروس بھی جو ہے وہ الحمدللہ بڑھ رہے ہیں, اور یہ بھی ٹارگیٹ ہے جون تک فیکٹری نمبر ہے, تو اور اس سے بہتر, اور پرٹیکولرلی جو ہمارے پاکستانی ڈائسپوراز ہیں اور جو ہمارے ریمیٹنسز ہیں وہ بڑھ رہے ہیں, اور امید کی جانی چاہیے کہ یہ اس میں اسی طرح کی گروتھ جو ہے وہ آتی رہے, تو انشاءاللہ پھر ہم یہ مشکل سے نکل جائیں گے انشاءاللہ. اور دعا ہماری بھی یہی ہے. بڑا فروٹفل ہمیشہ آپ کے ساتھ ایک ٹاک رہتا ہے, اور آج بھی کافی ساری چیزیں ایسی تھیں جو ہمیں سیکھنے کو ملی. عارف حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اس کے علاوہ بھی آئندہ بھی آنے والی ٹرانسمیشنز میں ہم آپ کو تکلیف دیتے رہیں گے. اسی کے ساتھ بجٹ ٹرانسمیشن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے بول. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.